صادقوں پر مسیحی قوم کی آواز پروگرام آج میں کسی کی تنقید نہیں کروں گا پر ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں ہم لوگ آج صبح اٹھ کے چرچ جاتے ہیں اور میں ایک آدمی کی آج بات کروں گا اکبر کلنٹن اکبر نائب مسیح کی جو صبح ہر صبح اٹھتا ہے گھر سے اور حیدرآباد پریس کلب پہ چلا جاتا ہے آج اس کو 319 دن حیدرآباد پریس کلب پہ ہو چکے ہیں اور اس کی کوئی بھی داد رسائی نہیں ہو رہی میں میرا سوال ہے کہ سندھ کے جو اقلیتی ایم پی اے ایم این اے جو سندھ سے ہیں خاص طور پہ اس میں سب سے پہلا نام آتا ہے نوید انتھونی بھائی وہ حیدرآباد کے اندر میں کہہ رہا ہوں کہ کیا کرتے ہیں کون سی ایم پی ہیں کون سی قوم کی ایم پی ہیں مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کون سی قوم کی ایم پی ہیں اس کی قوم کا ایک آدمی 319 دن ایک سال ہونے والا ہے اور وہ حیدرآباد پریس کلب پہ اپنی بھوک ہڑتال کر کے بیٹھا ہوا ہے احتجاج کر کے بیٹھا ہوا ہے وہ 30 سال کی اس کی سروس ہے 30 سال کی سروس ہے ناظرین آپ دیکھیں 30 سال کی اس کی سروس ہے اور اس کو جبرن طور پہ معطل کیا ہوا ہے اور ابھی تک بحالی نہیں ہو سکی ایک ایم پی اے آپ ایم پی اے کے پاس جاتے ہیں جاب لینے کے لیے آپ ایم پی اے کے پاس جاتے ہیں ترقیاتی کام کروانے کے لیے پر ان کے پاس کیک کاٹنے کے علاوہ اور دوسرے کاموں کے علاوہ ان کے پاس فرصت نہیں اس لیے کہ ان کو اور کام کچھ آتا نہیں ہے ان کو صرف سیلری سے لگاؤ ہوتا ہے سیلری سے اس کے علاوہ کوئی لگاؤ نہیں ہے قوم کا کوئی کام کر ایک حال تک نہیں کروا سکتا تو اس ایم پی شپ کا کیا فائدہ اس ایم پی شپ کا فائدہ ہے کہ ایک آدمی نوکری تو چلو دور کی بات ہے ایک آدمی کو بحال ہی کروا دے تو وہ بہت بڑی بات ہے نوید ٹارگیٹ نہیں بنا رہا پر آپ میرے خیال میں کہ ڈمی ہے کیا کم سے کم اس کو بحال کروائیں اور ویر جی کولی کے پاس سے میں اپیل کرتا ہوں کہ آپ بھی اس کو بحال کرائیں انور لال ٹیم سے میں اپیل کرتا ہوں آپ اس کو بحال کروائیں کیونکہ مسیحی آدمی ہے مسیحی ہے آپ کا بھائی ہے آپ کیوں نہیں اس کو بحال کروا رہا ہے کیوں نہیں اس کی آواز سنیں سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے اس کا آپ نے آج تک کوئی بھی اس کے پاس اس کی آواز بن کے اس کے پاس نہیں آیا اس کی آواز آپ نے نہیں سنی اس کی پکار آپ نے نہیں سنی اس کے بچوں کی بھوک آپ نے نہیں دیکھی اس کی تکلیفیں آپ نے نہیں دیکھی کیونکہ آپ کو تو اچھی خاصی سیلری ملتی ہے آپ کو اچھے خاصے فنڈ ملتے ہیں صرف آپ کے پاس ایک کام ہے کہ سال کے بعد دو دو چار چار ہزار کے پانچ پانچ ہزار کے لوگوں کو چیک دلا کے خوش کر دیتے ہو اس کے علاوہ آپ کے پاس اور کوئی کام نہیں ہے میں بذات خود نوید انتھونی کے پاس گیا ہوں ٹیم لے کے اور اس نے اس کا کام نہیں کروا سکا تو اس ایم پی شپ کا کیا فائدہ اور اس کے علاوہ انور لالڈنگ کے پاس بھی گیا ہوں انور لالڈنگ نے بھی فون کیا وہ کہ سینیٹر ہے اور اس کی بھی سنوائی نہیں ہوئی ویر جی کولی جو وزیر اعلیٰ کا مشیر ہے اس کی بھی بات پہ سنوائی نہیں ہوئی کیا بات ہے کہ وزیر اعلیٰ کا مشیر جو ہے اس کی کوئی بات نہیں ہے اس کی بھی نہیں سنوائی ہوئی کہ پاکستان کے اندر سلیکٹڈ جو لوگ ہیں ہم آپ لوگ تمام بولتے ہیں پیپلز پارٹی کے لوگ اور دوسرے لوگ بھی تمام پارٹی کے عمران خان سلیکٹڈ تو میں آپ کی نمبر سلیکٹڈ کے لوگ اپنی کمیونٹی کا چھوٹا سا کام نہیں کر سکتے ہم سلیکٹڈ بولیں گے نا میری بات کا اگر غصہ کرتے ہیں تو بھلے غصہ کریں میں آپ سے پیسے نہیں لیتا اور نہ مجھے آپ سے کوئی نوکری کوئی ضرورت ہے مجھے کسی چیز کا ڈر نہیں ہے آپ ایسے کام کریں گے تو ٹھیک ہے ورنہ میں تنقید کا نشانہ آپ لوگوں کو بناتا رہوں گا جس لیول پہ دیکھنا